बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वीवर्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करते हैं कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से ठीक ठाक होंगे और खुशहाल होंगे। आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर कौन थे। जी हाँ दोस्तों, ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर 1526 से लेकर 1530 तक आपने हुक्मरानी की। बर सग़ीर पाक व हिंद में मुस्लिम हुक्मरानी का सिलसिला 633 ईस्वी में ही शुरू हो चुका था। मकरान में 712 में जब मोहम्मद बिन कासिम सिंध और मुल्तान में आए, फिर मुख्तलिफ अदवार में सुल्तान महमूद गजनवी, सुल्तान मोहम्मद शहाबुद्दीन गौरी, सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक, इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी और मोहम्मद बिन तुगलक ने अपने अपने दौर हुकूमत में मुस्लिम इक़्तिदार को मुस्तहकम किया। ये सिलसिला मुख्तलिफ ख़ानदानों की हुकूमतों की सूरत में जारी रहा। 1526 में ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने पानीपत की पहली जंग में सुल्तान इब्राहिम लोदी को शिकस्त देकर मुगलिया हुकूमत की बुनियाद रखी। बाबर 1483 ईस्वी में फरगाना, जो कि अब उज़्बेकिस्तान में वाक़ है, वहाँ पे पैदा हुआ। बाबर के वालिद का नाम उमर शेख मिर्ज़ा था, जो कि फरगाना का हाकिम था। उमर शेख मिर्ज़ा एक चुगताई तुर्क था और अमीर तैमूर के ख़ानदान से था। बाबर की वालदा कतलग निगार खानम का शगर के हाकिम यूनुस खान की बेटी थी। इसका सिलसिला नसब मशहूर मंगोल सरदार चंगेज़ खान से जा मिलता है। इस तरह बाबर की रगू में वस्त एशिया के दो मशहूर हुक्मरानों का खून था। उसे विरासत में मंगोलों की ताकत और तुर्कों की हिम्मत और जुर्रत मिली थी। बाबर तुर्की ज़ुबान का लफ्ज़ है जिसके मानी शेर के हैं। बाबर की तालीम और तरबियत। बाबर के वालिद ने अपने बेटे की तालीम और तरबियत की तरफ ख़ास तवज्जो दी। उसने बाबर को फ़ारसी, अरबी और तुर्की ज़ुबानों के इल्म और अदब के अलावा फ़न शेर गोई भी सिखाया। शख्सी तरबियत में उस पर उसकी नानी और वालदा का बहुत असर था। बाबर ने अपनी खुद नविश्त तुस्के बाबरी में लिखा था कि जुर्रत और मुश्किल वक्त में खुद एतमादी को बरकरार रखने का सलीका उसने इन्हीं ख़वातीन से सीखा। बाबर ने खूबसूरत पहाड़ी इलाके में परवरिश पाई, इसलिए उसे फितरत और कुदरती हुस्न से लगाव था। बाबर ने कम उम्री में ही शमशीर जनी, तीर अंदाजी और शह सवारी जैसे मुरव्वजा फ़नून हरब में खूब महारत हासिल कर ली थी। इल्मी और अदबी ज़ौक़। बाबर पुरअसर अदीब और दिलनशीन शायर भी था। तुर्की और फ़ारसी दोनों ज़ुबानों पर उसे मुकम्मल उबूर हासिल था। इसका शुमार तुर्की ज़ुबान अदब में चुगताई लहजे के अहम इंशा परदाजों में होता है। इसकी खुद नविश्त तुस्के बाबरी अपने अंदाज़े बयान और दिलचस्प मवाद के बायस आला दर्जे के अदब में किताब शुमार की जाती है। तुस्के बाबरी का दुनिया की कई ज़ुबानों में तर्जमा भी किया जा चुका है। बाबर की इस किताब से उस दौर के सियासी हालात से लेकर आम लोगों की ज़िंदगी के बहुत से गोशों के बारे में मालूमात मिलती हैं। बरसग़ीर पाक व हिंद में बिलख़ुसूस बाबर की मालूमात हैरत अंगेज़ हैं। अमली ज़िंदगी की इब्तिदा। 1494 में बाबर अभी 11 बरस का था कि उसके वालिद का इंतकाल हो गया। कम उम्र में ही उसे रियासत की हुक्मरानी का काम संभालना पड़ा। यहाँ से बाबर की अमली ज़िंदगी का आगाज़ होता है। बाबर की तमाम अमली ज़िंदगी को दो हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। पहले दौर में वो वस्त एशिया में अपनी सियासी हैसियत मनवाने के लिए कोशिशें करता रहा, मगर इसमें नाकामी के बाद उसने दूसरे दौर का आगाज़ हिंदुस्तान में अपनी हुकूमत के क़याम से किया। बाबर की वस्त एशियाई मुहिम जोई। बाबर के ज़माने में वस्त एशिया में दो अहम सियासी हरीफ थे। उनमें से एक शाह ईरान और दूसरा शेबानी खान था। चंगेज़ खान की 10वीं पुश्त में शेबानी खान आता है। उसने वस्त एशिया में एक अजीम सल्तनत कायम की। ये सल्तनत 1500 से लेकर 1598 तक कायम रही। बाबर जब तक वस्त एशिया में रहा, उसकी शेबानी खान से सख्त लड़ाइयाँ जारी रहीं। समरकंद को फतह करने की कोशिशें। समरकंद अमीर तैमूर का पाया तख्त रहा था। यह दुनिया के खूबसूरत शहरों में शुमार किया जाता था। यह शहर उस ज़माने में बहुत बड़ी तिजारती मंडी था।
جہاں پر کئی ممالک سے سامان تجارت لایا جاتا تھا۔ امیر تیمور نے نسبت اور خوبصورتی کے باعث بابر سمرقند پر اپنا قبضہ جمانا چاہتا تھا۔ اس کے علاوہ اس تاریخی شہر پر قبضے سے اس کو معاشی اور سیاسی فائدے بھی حاصل ہو سکتے تھے، لہذا بابر نے فرغانہ پر اپنے اقتدار کو مضبوط بنا کر 1496 عیسوی میں سمرقند پر حملہ کیا مگر ناکام رہا۔ ایک سال بعد اس نے پھر کوشش کی جس میں وہ کامیاب ہوا۔ سمرقند میں رہتے ہوئے اسے تقریباً 3 ماہ ہی گزرے تھے کہ اسے اطلاع ملی کہ فرغانہ پر اس کے چچا زاد بھائی نے قبضہ کر لیا ہے۔ بابر نے فوراً سمرقند چھوڑ کر فرغانہ کا رخ کیا۔ ابھی وہ راستے میں تھا کہ اس کے چچا زاد بھائی نے سمرقند پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس طرح بابر نے فرغانہ کے لیے سمرقند چھوڑ دیا مگر ایک کو پانے کی بجائے دوسرے کو بھی کھو دیا۔ وہ بھی ہمت ہارنے والا نہ تھا۔ اس نے سمرقند اور فرغانہ کو حاصل کرنے کی پھر کوشش کی مگر پھر ناکام رہا۔ آخرکار 1498 عیسوی میں وہ ان دونوں علاقوں میں سے فرغانہ کو پھر فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس زمانے میں شیبانی خان نے سمرقند کو اپنی سلطنت میں شامل کر لیا تھا۔ 1500 میں بابر نے سمرقند کو فتح کر لیا مگر 8 ماہ بعد شیبانی خان نے یہ علاقہ پھر اس سے چھین لیا۔ اسی دوران میں فرغانہ سے بابر کی غیر حاضری سے فائدہ اٹھا کر اس کے چچا زاد بھائی نے پھر فرغانہ پر قبضہ کر لیا۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں بابر کے فتوحات سے پہلے کابل اور قندھار پر بابر کا قبضہ۔ ان حالات و واقعات کی روشنی میں بابر اور اس کے ساتھیوں نے فیصلہ کیا کہ وہ کابل اور قندھار پر اپنی حکومت قائم کریں۔ اس لیے بابر نے 1504 میں کابل فتح کیا اور 1511 میں شاہ ایران کی مدد سے قندھار بھی فتح کر لیا۔ اس طرح بابر نے کابل اور قندھار پر اپنی حکومت کو مستحکم کیا اور پھر برصغیر و پاک و ہند کی طرف بڑھا۔ یہاں سے بابر کی فتوحات کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ بابر کے برصغیر پاک و ہند پر حملے کی وجوہات۔ کابل میں قیام کے دوران بابر نے برصغیر پاک و ہند کا رخ کیا۔ ابتدائی طور پر بابر نے برصغیر پاک و ہند پر یہاں کے جغرافیائی اور سیاسی حالات سے آگاہی کے لیے 1516 سے لے کر 1524 تک چند چھوٹے حملے کیے۔ اس دور میں برصغیر پاک و ہند کے شمالی علاقوں پر ابراہیم لودھی کی حکومت تھی۔ ابراہیم لودھی اپنے ذاتی رویوں اور سیاسی خواہشات کے باعث اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہا تھا۔ اس کے امراء اور افسران اس کی سخت مزاجی سے سخت ناراض تھے، بلکہ پنجاب کے گورنر دولت خان لودھی نے تو ابراہیم لودھی سے تنگ آ کر بابر کو حملہ کرنے کی دعوت بھی دے دی تھی اور اسے اپنی مدد کا یقین بھی دلایا تھا۔ بابر نے دولت خان لودھی کی دعوت کو قبول کرتے ہوئے لاہور پر حملہ کیا۔ ابراہیم لودھی کی فوج کو شکست دے کر بابر نے 1524 عیسوی میں لاہور پر قبضہ کر لیا۔ دولت خان لودھی کا خیال تھا کہ بابر اسے لاہور کی حکومت دے کر واپس چلا جائے گا، مگر بابر نے لاہور میں اپنا ایک نگران گورنر مقرر کیا اور دولت خان لودھی کو صرف جلندھر کا علاقہ دیا۔ بابر کے کابل کے جانے کے بعد دولت خان لودھی نے دوبارہ پورے پنجاب پر قبضہ کر لیا۔ بابر کو جب اس کی اطلاع ملی تو اس نے اپنے مقرر کردہ گورنر کو کارروائی کرنے کا کہا، مگر اس وقت پنجاب کے تقریباً تمام حکمران دولت خان لودھی سے مل چکے تھے۔ ان حالات میں بابر نے خود ہندوستان پر حملہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ بابر کی شخصی خوبیوں کی شہرت جب ابراہیم لودھی کے امراء تک پہنچی تو انہوں نے اسے ایک بہتر متبادل سمجھتے ہوئے اپنی وفاداریاں بدل لیں۔ ان میں سے اکثر نے بابر کو ہندوستان پر حملے کے سلسلے میں مدد کی پیشکش بھی کی تھی۔ پانی پت کی پہلی جنگ 1526 عیسوی۔ یہ وہ دور تھا کہ جب بابر کابل سے ہندوستان کے علاقوں کی طرف روانہ ہوا اور بغیر کسی مزاحمت کے سیالکوٹ پہنچ گیا۔ دولت خان لودھی کا بابر کے مقابلے میں ٹھہرنا مشکل تھا، لہٰذا اس نے فوراً اطاعت قبول کر لی۔ پنجاب کے مغربی علاقوں کو فتح کرنے کے بعد بابر دہلی کی جانب بڑھا۔ اسی دوران ابراہیم لودھی ایک بڑے لشکر کے ساتھ پانی پت کے میدان میں پہنچ گیا۔ یہ لڑائی اپریل 1526 میں لڑی گئی جس میں بابر کو فتح ہوئی۔ دلی کو فتح کرنے کے بعد بابر ایک فاتح کی حیثیت سے آگرہ میں داخل ہوا۔
آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ پانی پت آج کل بھارت کے ایک صوبے پنجاب کا ایک شہر ہے۔ یہ دہلی سے شمال کی طرف تقریباً 80 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ بابر کی پانی پت کی جنگ میں کامیابی کی وجوہات کیا تھیں، ہم اس کو دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلی بات، منظم فوج۔ ظہیر الدین بابر کی فوج تعداد کے لحاظ سے اگرچہ بہت تھوڑی تھی، مگر ہر لحاظ سے ایک منظم فوج تھی۔ بابر اپنی فوج میں نظم و ضبط کو خصوصی اہمیت دیتا تھا۔ اگر کسی سے کوتاہی ہوتی تو اسے مثالی سزا دیتا تھا کہ دوسرے بھی اس سے عبرت پکڑیں اور دوبارہ غلطی نہ کریں۔ بابر کی فوج کے مقابلے میں ابراہیم لودھی اور رانا سانگا کی افواج کی تعداد بہت زیادہ تھی، مگر ان دونوں میں نظم و ضبط نہ تھا۔ اس لیے بابر نے اس بد نظمی پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ہندوستانی فوج مرنا تو جانتی ہے، لڑنا نہیں جانتی۔ دوسرے نمبر پر بابر کی پانی پت کی جنگ میں جو کامیابی کی وجہ تھی وہ یہ تھی کہ توپ سے بارود پھینکنے کی ٹیکنالوجی۔ بابر پہلا شخص تھا جس نے برصغیر پاک و ہند میں توپ سے بارود پھینکنے کی ٹیکنالوجی استعمال کی۔ اس کی فوج میں اس کام کے لیے ایک مخصوص دستہ متعین تھا جس کی قیادت ایک ماہر توپچی کر رہا تھا۔ بابر کی فوج میں توپ خانے کا ہونا اسے اپنے حریفوں پر فوجی برتری دلانے کے لیے کافی تھا۔ دوسرے جنگی ہتھیار، تیر اور تلوار وغیرہ کا استعمال توپ کے مقابلے میں کم مؤثر تھا۔ توپ خانے سے اپنی حریف کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچایا جا سکتا تھا۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ ابراہیم لودھی کے ہاتھیوں نے جنگ میں توپ خانے سے ہراساں ہو کر جب بھاگنا شروع کیا تو اپنی فوج کو ہی کچلنے لگے۔ اس سے ابراہیم لودھی کی فوج کی مرکزی قوت ٹوٹ گئی اور بابر کو پانی پت کی جنگ میں فتح ہوئی۔ تیسری وجہ بابر کی پانی پت کی جنگ میں کامیابی کی فوجی حکمت عملی تھی۔ بابر ہر جنگ سے پہلے جنگی حکمت عملی اپناتا تھا۔ وہ جنگ سے پہلے ارد گرد کا ماحول، اپنی طاقت، دشمن کی طاقت اور اپنے سپاہیوں کی کارکردگی کو مد نظر رکھتا تھا۔ مثال کے طور پر پانی پت کی جنگ میں جب اس کا مقابلہ ایک بہت بڑے لشکر سے تھا، اس نے اپنی فوجی کمی کو پورا کرنے کے لیے چھکڑوں کا استعمال کیا، جس کا مقصد دشمن کو پیش قدمی سے روکنا تھا۔ اسی طرح بابر نے خندق کھود کر یا رکاوٹیں کھڑی کر کے اپنی فوج کو چاروں طرف سے محفوظ کر لیا۔ میدان جنگ میں لڑائی کے وقت ہر حرکت سے بخوبی آگاہ رہتا تھا اور نہایت حاضر دماغی سے فوری فیصلہ کر کے اپنی فوج کی سرگرمیوں کو کنٹرول کرتا تھا۔ بابر کے مقابلے میں ہندوستانی فوج کے جنرل جنگی حکمت عملی سے بہتر طور پر واقف نہ تھے۔ مثال کے طور پر ابراہیم لودھی نے اپنی فوج کو کسی ترتیب یا طے شدہ حکمت عملی پر لڑنے کی بجائے محض بے ترتیبی اور بد نظمی سے لڑایا، اس لیے وہ شکست سے دوچار ہوا۔ بابر کی پانی پت کی جنگ میں کامیابی کی چوتھی وجہ فوج میں لڑنے کا جذبہ تھا۔ بابر کی فوج اپنے وطن سے بہت دور تھی۔ یہاں معمولی غلطی بھی موت اور ذلت کا باعث بن سکتی تھی۔ اسی خیال سے بابر کی فوج کی اہلیت اور لڑنے کا جذبہ بڑھ جاتا تھا۔ اس کے برعکس ہندوستانی سپاہیوں میں لڑنے کے جذبے اور نظم و ضبط کا فقدان تھا۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ طارق بن زیاد بھی جب اسپین کو فتح کرنے کے لیے گئے تھے تو انہوں نے اپنی کشتیوں کو جلا دیا تھا اور اپنے ساتھیوں کو یہ بتا دیا تھا کہ آگے بھی موت ہے اور پیچھے بھی موت ہے۔ یہاں پر بابر نے بھی سیم وہی حکمت عملی اپنائی تھی، کیونکہ بابر کی فوج جس جگہ پر لڑ رہی تھی وہ جگہ ابراہیم لودھی اور بابر کی اپنی ملک سے بہت زیادہ دور تھی، اس لیے اس کی فوج ذرا سی غلطی اس کی موت کا باعث بن سکتی تھی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جنگ کنواہا کے بارے میں۔ اب ہم بات کرتے ہیں جنگ کنواہا کے بارے میں، جو کہ 1527 عیسوی میں لڑی گئی تھی۔ بابر کو ہندوستان پر حملہ کرنے کی دعوت دینے والوں میں میواڑ راجستھان کا حکمران رانا سانگا بھی شامل تھا۔ رانا سانگا کا خیال تھا کہ بابر اپنے جد امجد امیر تیمور کی طرح لوٹ مار کر کے واپس چلا جائے گا۔ اس کے جانے کے بعد جو بحران پیدا ہوگا اس سے فائدہ اٹھا کر وہ ایک راجپوت ریاست قائم کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ بابر کے ہندوستان میں مستقل قیام کرنے کے فیصلے سے رانا سانگا کو اپنے عزائم پورے ہوتے ہوئے نظر نہ آئے تو اس نے بابر کو ہندوستان سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ بابر اور رانا سانگا کی فوجوں کا آمنا سامنا آگرہ کے نواہا میں
कवाहाँ के मैदान में हुआ। राणा सांगा का लश्कर 1 लाख से ज़ायद अफराद पर मुश्तमिल था, जबकि बाबर का लश्कर इससे बहुत कम था। बाबर के सिपाही ये लश्कर देखकर घबरा गए। उस पर एक नजूमी ने पेशीन गोई की थी कि उनकी परेशानी में और भी इजाफा हो गया। उस नजूमी ने यह कहा था कि इस जंग में सितारे बाबर के हक़ में नहीं हैं। बाबर के सिपाही तो बिल्कुल ही दिल छोड़ बैठे थे। बाबर ने इस सूरत हाल में सिपाहियों में जज्बे को उभारने के लिए एक पुरजोश तकरीर की, जिससे उसकी फ़ौज में एक नई लहर दौड़ गई। बाबर ने अपनी फ़ौज को जमा करके ये तकरीर की, क्या तुम नहीं जानते कि हमारे वतन और उस मुल्क के माबैन महीनों की मुसाफत हायल है। अगर हम हार गए तो हमें अल्लाह ताला इस ज़िल्लत और उस वक्त से बचाए तो हमारा हशर क्या होगा। हम कहाँ होंगे, हमारा वतन और हमारा शहर कहाँ होगा। हमें अजनबियों और गैर मुल्कियों से दो चार होना होगा। हर शख्स याद रखे कि जो भी इस दुनिया में आता है वो फ़ना ज़रूर होता है। जो ज़िंदगी शुरू करता है उसे आखिरकार मौत का प्याला पीना ही पड़ता है। शानदार मौत ज़िल्लत और बदनामी की ज़िंदगी से कहीं बेहतर है। इसलिए बेहतर यही है कि हम में से हर शख्स अपने सामने 2 मुतबादिल रख ले। एक ये कि वो सिर्फ खुदा की राह में लड़ेगा, फतह पाएगा और गाजी कहलाएगा, वरना लड़ते लड़ते मर जाएगा और शहादत का दर्जा हासिल करेगा। यही 2 बातें हमारी बहबूद की ज़ामिन हैं। इस तकरीर से फ़ौज में जोश व जज्बा मुकम्मल तौर पर बहाल हो गया। सब ने मिलकर अहद किया और कुरान मजीद की कसम खाई कि आखिरी दम तक दुश्मन का मुकाबला करेंगे। जंग की तैयारियां मुकम्मल हो गईं। बाबर की इस जंग में हिकमत अमली कम बेश पानीपत जैसी थी। बाबर के तोपखाने ने राणा सांगा की फ़ौज में भगदड़ मचा दी। राणा सांगा इस हालत जंग में सख्त परेशान था। उसने जंग का पासा अपने हक में करने की इंतहाई कोशिश की मगर नाकाम रहा। आखिर उसे मैदान से भागते हुए पकड़ लिया गया और बाद में कत्ल कर दिया गया। चंदेरी की फतह। कवाहाँ में कामयाबी हासिल करने के बाद बाबर ने चंदेरी का रुख किया। यहाँ राणा सांगा का एक जर्नैल मौजूद था। बाबर ने सुलह सफाई से चंदेरी को ज़ेर तसल्लुत लाने की कोशिश की मगर नाकाम रहा। आखिरकार बाबर ने किले का मुहासरा कर लिया। फरीकैन से बहादुरी से लड़े मगर जीत बाबर की हुई। पानीपत और जंग घाघरा में शिकस्त के बाद अफगानों ने बहार और बंगाल में भी अपनी सियासी और फौजी सरगर्मियां तेज कर दी थी। इब्राहिम लोदी के भाई ने यहां अपनी बादशाहत का ऐलान कर दिया था। बाबर ने इस घाघरा के मकाम पर शिकस्त दी। इसको बाबर का इंतकाल। बाबर ने एक तवील जद्दोजहद के बाद अपना इक़्तिदार कायम किया। उसे सुख का सांस मिला ही था कि वो 1530 में अपने खालिक हकीकी से जा मिला और इस तरह एक बार फिर मुग़लिया सल्तनत वजूद में आने से पहले ही ख़त्म हो गई थी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम किसके बारे में, किस शख्सियत के बारे में बात करें। तब तक अपने पास रहने वालों का, रिश्तेदारों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में से लाइक, शेयर और कमेंट करना हरगिज़ मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। थैंक्स फॉर वाचिंग। नेक्स्ट वीडियो तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने निगहबान।